बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि तय्यबीन व अस्हाबिहि ताहिरीन। दीनी इल्म हासिल करने वाले तलबा आपसे गुजारिश ये है, पहली बात तो ये है कि ये इल्म दीन जो है ये बड़ा अजीम इल्म है और इस इल्म को सीखने के कुछ आदाब भी हैं। पहली बात तो ये है कि जिस इदारे में आप पढ़ रहे हैं उस इदारे के साथ वाबस्ता जितने भी अफराद हैं, चाहे वो मामिनीन हैं, मुंतज़मीन हैं, ताउन करने वाले हैं, चंदा देने वाले हैं, या उस इदारे के इंतज़ाम इंसराम को देखने वाले हैं, वो आपके मुहसिन हैं। अगरचे हकीकी मुहसिन जो है वो अल्लाह की ज़ात है, लेकिन ज़ाहरी असबाब जो अता करने वाले हैं, मुहैया करने वाले हैं, वो भी आपके मुहसिन हैं। तो उनका एहतराम करना, उनकी जायज़ बातों को मानना और जो वो कहें उस पर अमल करना जो है ये आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि एहसान का बदला एहसान ही होता है। जैसा कि कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है, हल जज़ाउल एहसान इल्ला एहसान, एहसान का बदला जो है वो एहसान है। अगर उनके अंदर कोई कमज़ोरियाँ देखें तो कमज़ोरी हर इंसान के अंदर होती है, तो उनके हक़ में जो है दुआ करें, अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे। कमज़ोरी तो होती है, लेकिन ये देखें कि वो आपके मुहसिन हैं। हदीस पाक में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लम यशकुरिल्लाह मन लम यशकुरिन्नास, फरमाया कि जो लोगों का शुक्रिया बजा नहीं लाता वो अल्लाह का शुक्रिया भी अदा नहीं करता। कोई शख्स ये कहे कि मैं अपने रब का शुक्रिया तो बजा ला रहा हूँ, इन लोगों का शुक्रिया अदा करने की क्या ज़रूरत है? तो हदीस के अल्फाज यही हैं, जो ज़ाहरी तौर पर मोहसिन हैं, जो मुनइम हैं, जो आप पर एहसानात कर रहे हैं, आपको ये वसाइल अता कर रहे हैं, उनका भी शुक्रिया अदा करें। अगर इनका शुक्रिया अदा करेंगे तो फिर अल्लाह का जो शुक्र अदा करेंगे वो भी मकबूल होगा, वरना वो मकबूल नहीं होगा। लिहाजा उन्हें उनकी ताज़ीम करें, उनकी तकरीम करें और उनके एहसानात को मानें। ये ना हो कि उनके सामने बैठें तो उनके हक़ में बातें करें, जब उनसे अलग हों तो फिर उनकी शिकायतें, उनकी कमज़ोरियाँ बताने लग जाएं। तो अलगर्ज़ कमज़ोरी हर इंसान के अंदर होती है, तो आपके मुहसिन हैं। इसके अलावा जो असातिज़ा जो आपको पढ़ा रहे हैं वो आपके मुरब्बी हैं, वो यूँ समझ लें कि रूहानी वालिद हैं। वालिदैन जो है आपकी ज़ाहिरी तरबियत करते हैं, आपकी नशोनुमा करते हैं, आपको खिलाते हैं, पिलाते हैं, आपको बड़ा करते हैं। मुहसिन हैं, उनके एहसानात का भी शुक्रिया बजा लाना जो है वो तो ज़रूरी है। जैसे कि कुरान करीम में भी फरमाया गया है कि अनिश्कुल्ली वालिदैका, अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐ मेरे बंदो मेरा भी शुक्रिया बजा लाओ, मैं तुम्हारा रब हूँ, मैं तुम्हारा खालिक हूँ, मैं तुम्हारा जो है मुनइम हूँ, राज़िक हूँ, सब कुछ देने वाला मैं हूँ, दुनिया में लाने वाला भी मैं हूँ। लेकिन इसके साथ साथ फरमाया वालिदैन का भी शुक्रिया बजा लाओ, वो भी तुम्हारे मुरब्बी हैं, मुहसिन हैं, उन्होंने भी तुम्हें पाला खिलाया पिलाया, तुम्हें बड़ा किया। तो जिस तरह वालिदैन के शुक्रिया बजा लाने का अल्लाह ने हुक्म दिया और उलमा ने लिखा है कि अगर कोई शख्स अल्लाह का शुक्र तो बजा लाता है, वालिदैन के शुक्र बजा नहीं लाता, तो वो अल्लाह का शुक्र बजा लाना भी उन्हें फ़ायदा नहीं देगा, क्योंकि अल्लाह ने दोनों के एक साथ जिक्र किया है। लिहाजा अगर एक किया जाए दूसरे को छोड़ दिया जाए तो दोनों अमल जो अल्लाह की बारगाह में मकबूल नहीं होते। इसी तरह जो है रूहानी मुरब्बी जो हैं, जो आपकी जो है ज़हनी तरबियत कर रहे होते हैं, जो आपके सीने में जो है दीन का नूर जो है वो दाखिल कर रहे होते हैं, आपके सीने को मुनव्वर मुज़य्यन कर रहे होते हैं और आपको जो है इस काबिल बनाते हैं। पहले तो आप जो है हर चीज़ से जाहिल थे, न नमाज का पता, न रोज़े का पता, न हलाल और हराम का पता, न नमाज जनाजा पढ़ने का तरीका, न बाकी अमाल का पता। लेकिन अब ये उलमा ने आपके सीने में इतना इल्म अता कर दिया, इतना इल्म दाखिल कर दिया है, अब आपके सामने हर चीज़ जो है वाज़ेह हो गई है। नमाज का भी पता है, रोज़े का भी पता है, हलाल का भी पता है, हराम का भी पता है। बल्कि आप जो है एक वक्त आता है इन लोगों की मेहनत से आप मिंबर रसूल के वारिस बन जाते हैं। आप मिंबर पर बैठते हैं, वाज करते हैं, तो कई लोग जो है आपके नीचे बैठ कर के अमीर और गरीब आपकी बातें सुन रहे होते हैं और जो है वो सुबहान अल्लाह कर रहे होते हैं, रश कर रहे होते हैं। तो ये इनकी मेहनतों का समर है और इनकी मेहनत जो है सबसे ज़्यादा है। आपको जो पढ़ाते हैं उसकी वो तैयारी करते हैं, बाकायदगी से तैयारी करते हैं और बड़े शौक़ से पढ़ाते हैं, पूरा वक्त देते हैं और इसके अलावा जो है नसीहतें भी करते हैं। तो इनका एहतराम जो है आप पर लाजिम है। और ये बात भी याद रखें, कुछ असातिज़ा पढ़ा रहे होते हैं, किसी के पास आपकी क्लास होती है, आपका सबक होता है, किसी के पास नहीं होता।
یعنی اگر آپ درس نظامی پڑھ رہے ہیں تو حفظ کے جو اساتذہ ہیں وہ آپ کو نہیں پڑھا رہے ہوتے، لیکن جس طرح درس نظامی کے اساتذہ وہ آپ کے محسن ہیں، ان کا احترام کرنا ضروری ہے، اسی طرح جو حفظ پڑھا رہے ہیں یا تجوید پڑھا رہے ہیں وہ بھی آپ کے محسن ہیں، ان کا احترام کرنا بھی ضروری ہے، وہ بھی استاد کا درجہ رکھتے ہیں۔ یا اسی طرح اگر آپ حفظ پڑھ رہے ہیں تو آپ کے لیے لازم ہے حفظ کے استاد کا احترام کرنا بھی، اور اسی طرح تجوید اور درس نظامی کا بھی۔ یا تجوید آپ پڑھ رہے ہیں تو حفظ کے ہوں، چاہے پہلی والی حفظ کی کلاس ہو، ناظری کی کلاس پڑھانے والا استاد بھی آپ لقاب کے قابل احترام ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں، اساتذہ کا احترام جو ہے شریعت کے دائرے میں رہے۔ اگر اساتذہ آپ کو کہیں کہ فلاں کی بات کو نہیں ماننا، فلاں آپ کا مخالف ہے یا یہ کام نہیں کرنا، تو جائز کاموں میں جو ہے اساتذہ کی بات جو ہے مانی جائے گی، غیر شرعی باتوں میں جو ہے وہ کسی کی بات نہیں ماننی۔ فرمایا لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق، جس کام میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی لازم ہے، اللہ کے رسول کی نافرمانی لازم ہے، تو پھر کسی کی بات نہیں ماننی، چاہے وہ چیف آرمی اسٹاف ہو، وزیر اعظم ہو، صدر ہو، والد ہو، استاد ہو، کوئی بھی ہو۔ آپ کو بھی اس چیز کا علم ہونا چاہیے، جس کام سے یہ روک رہے ہیں یا جو یہ کام کہہ رہے ہیں یہ شریعت کے مطابق ہے یا نہیں۔ اگر تو ناجائز حرام ہے تو پھر نہیں بات ماننی۔ قرآن میں بھی کہا گیا ہے کہ وَإِن جَاهَدَاكَ أَلَّا تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا، فرمایا کہ اگر ماں باپ تم پر جو ہے وہ مشقت کریں، جو ہے وہ ماریں، تکلیف دیں، کہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں، یعنی اللہ کی نافرمانی کریں، تو فرمایا پھر بات نہیں ماننی۔ قرآن و حدیث میں ہے، لہذا والدین کی بات بھی نہیں ماننی، اور اساتذہ اگر اس طرح کی غیر شرعی بات مانیں تو انہیں حکم دے تو ان کی بات کو بھی نہیں مانا۔ اس کے علاوہ جو ہے جو آپ کو سبق پڑھائے جاتے ہیں، جو آپ سبق پڑھ رہے ہیں، چاہے آپ ناظرہ قرآن پڑھ رہے ہیں، یسر القرآن پڑھ رہے ہیں، اسے بھی صحیح طریقے سے یاد کریں، کیونکہ یہ آپ کی بنیاد ہے۔ صحیح طریقے سے پڑھیں گے تو آگے جو ہے ایک بہترین آپ حافظ قرآن بنیں گے، آپ کے مخارج جو ہے وہ درست ہوں گے۔ اسی طرح آپ حفظ قرآن کر رہے ہیں، جو اساتذہ آپ کی ڈیوٹی لگاتے ہیں، سبق ہے، سب کی ہے منزل، اسے صحیح طریقے سے یاد کریں۔ پھر درس نظامی ہے، تجوید ہے، صرف ہے، نحو ہے، ابتدائی کتب ہیں یا آخری کتب ہیں، آپ نے شوق سے پڑھنا ہے اور آپ نے خود محنت کر کے عالم بننا ہے۔ استاد تو پڑھا دیتا ہے، اس کی جو ذمہ داری وہ تو پوری کر دیتا ہے، لیکن آگے تیاری آپ نے کرنی ہے۔ جو پڑھا ہے اسے یاد کریں اور رات کو جو ہے اگلے سبق کا مطالعہ کریں۔ اگر آپ شوق سے پڑھیں گے، محنت سے پڑھیں گے، تو حقیقت یہ ہے کہ جب آپ کی تعلیم مکمل ہوگی ایک بہت بڑے عالم دین بن جائیں گے۔ اتنی علوم پڑھائے جاتے ہیں، بہت سارے قصیر علوم ہیں، اب اس وقت جو ہے سب کا نام لینا بھی بڑے مشکل ہے۔ عربی کی کئی کتب پڑھائی جاتی ہیں، ایک ایک فن میں کئی کتابیں، صرف، نحو، پھر جو ہے حدیث، اصول حدیث، فقہ، اصول فقہ، تفسیر، اصول تفسیر، پھر علم معنی، بیان، بدیع اور لغت، بہت ساری جو ہے وہ علوم ہیں، منطق ہے، فلسفہ ہے، بہت سارے علوم ہیں، اور ایک ایک فن میں جو ہے کئی کتابیں، ابتدائی، پھر درمیانی، پھر اس کے بعد آخری کتب، پھر جو ہے عربی عبارت پر پوری مہارت۔ تو یہ مکمل علم حاصل کرنے کے بعد پھر آپ کہیں کہ میں صحیح طریقے سے نہیں پڑھ سکا، یہ کمزوری رہ گئی، اب وہ آپ کو وقت نہیں ملے گا۔ موقع وہی تھا پڑھانے کا، پڑھنے کا، اگر آپ نے وقت ضائع کر دیا تو پھر اپنے آپ پر جو ہے ملامت کریں، اپنے آپ کو جو ہے ذمہ دار ٹھہرائیں، پھر نہ استاد ذمہ دار ہے نہ ادارہ ہے۔ اور آپ دیکھیں لاکھوں روپے آپ پر خرچ ہو رہے ہیں اور کئی صلاحیتیں آپ پر صرف ہو رہی ہیں، منتظمین الگ فکر مند رہتے ہیں کہ ان کے جو اخراجات پورے کرنے، انہیں کھلانا ہے، پلانا ہے، اساتذہ الگ فکر مند رہتے ہیں کہ انہیں صحیح طریقے سے پڑھانا ہے، اور باقی بہت سارے افراد آپ کی فکر میں رہتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو اپنی فکر نہیں ہے تو پھر آپ اپنا نقصان کر رہے ہیں۔ لہٰذا یہ نہ ہو کہ مکمل پڑھنے کے بعد بھی آپ کو عبارت پڑھنی بھی نہ ہو، ایک صفحہ بھی نہ پڑھ سکیں، ایک لائن بھی نہ پڑھ سکیں، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں بہت سارے طالب علم جو اپنا وقت بہت زیادہ ضائع کرتے ہیں۔ والدین نے الگ سرمایہ خرچ کیا ہے، وہ الگ فکر مند ہیں، تو آپ مکمل علم دین حاصل کرنے کے بعد آپ اس قابل ہوں، مصلی رسول پر کھڑے ہوں، منبر رسول پر بیٹھیں، واعظ نصیحت کریں، بہترین مدرس ہوں، اور جب آپ کو کہا جائے کہ یہ کتابیں پڑھیں تو آپ کہیں میں یہ کتابیں پڑھوں گا، چاہے مجھ سے کہیں حدیث پڑھائیں، بخاری پڑھائیں، مسلم کا کہیں، فقہ پڑھائیں، اصول فقہ، فن کی معنی ہے، بدیع ہے، اسی طرح منطق ہے، فلسفہ ہے، کوئی کسی فن کو جو مشکل نہ سمجھیں، کیونکہ آپ سارے پڑھ چکے ہیں اور وہی آپ نے پڑھانا ہے۔ اس کے علاوہ اپنا اضافی مطالعہ بھی رکھیں تاکہ آپ کو ہر چیز کا علم ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ البلاغ۔